الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تذكرة حضرات تابعات رحمهن الله تعالى اب گیارہ تابعات کے مختصر حالات و اقوال اور ان کے علمی و عملی اور اخلاقی کارناموں کا تذکرہ کیا جائے گا تاکہ ہماری خواتین ان برگزیدہ ہستیوں کے حالات و اقوال ان کے عقائد و اعمال اور ان کی سیرت کو پڑھیں اور ان پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں اس سے پہلے 20 صحابیات کے احوال و ارشادات بھی جلد اول میں درج کیے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین مرتب یعنی حضرت شاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہ نقل کیا ہے حضرت فاطمہ بنت الحسین ابن علی رحمہ اللہ نام و نسب فاطمہ نام والد کا نام حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور دادا کا نام حضرت علی کرم اللہ وجہہ ہے خاندانی اعزاز و بزرگی ان کی پرورش اور تربیت ایک معزز پاکیزہ اور محترم گھرانہ اور علم و تقوی کے دسترخوان پر ہوئی ان کے والد حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما جو کہ معزز اور کامل ترین پیشوا تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غایت درجہ میں محبوب تھے نواسے تھے روایت حدیث حضرت فاطمہ بنت الحسین رحمہ اللہ نے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت میں سے ہیں چنانچہ جن صحابہ سے انہوں نے روایت کی ہے ان میں سے چند یہ ہیں حضرت بلال حضرت عبداللہ ابن عباس اور والد محترم حضرت حسین رضی اللہ عنہم اور ان کی مرسل روایات میں سے ایک وہ ہے کہ ان کے بیٹے عبداللہ ابن حسن نے ان سے روایت کی ہے کہ حضرت فاطمہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی وافتح لی ابواب رحمتک فرماتے اور جب نکلتے تو یہ دعا فرماتے بسم اللہ والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب فضلک اخلاق اللہ تعالیٰ نے انہیں حسن صورت کے ساتھ حسن سیرت سے بھی مزین فرمایا تھا چنانچہ بھلائی اور نیکوکاری کو پسند کرتی تھیں اور بھلائی کے کاموں میں خرچ کرتی تھیں اور ان کے اخلاق حسنہ کی شہرت ان کے فضل و شرف و کرم و احسان کی وجہ سے لوگوں تک بہت جلد پہنچ گئی تھی ارشاد ایک مرتبہ انہوں نے اپنی اولاد کو جمع کیا اور فرمایا کہ بے وقوفوں میں سے کوئی بے وقوف کامیاب نہیں ہوتا اور نہیں وہ اپنی لذات کو پاتا ہے بلکہ صرف جوانمردی کی صفات والے ہی کامیاب ہوتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ کے خوف کے سائے میں پناہ لو فائدہ یعنی ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہو اسی میں فوز و کامرانی ہے اور اسی سے مامون رہو گے مرتب یعنی حضرت شاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا خوف نصیب فرمائے اللہم اجعل خشیتک اخوف الاشیاء عندنا آمین یا رب سر میں بھی خوف نصیب فرمائے جہر میں بھی خوف نصیب فرمائے علانیہ میں بھی خوف نصیب فرمائے تنہائی میں بھی اللہ اپنا خوف اور خشیت ہمیں نصیب فرمائے وفات
آپ کی وفات سن ہجری 110 میں ہوئی اور مدینہ منورہ میں مدفون ہوئی. نور اللہ مرقدہا. دور تابعین کی نامور خواتین صفحہ 33. ترجمہ نساء من عصر التابعین مؤلفہ مکرم احمد خلیل جمعہ. ترجمہ مولانا ثناء اللہ محمود صاحب. حضرت عمرہ بنت عبد الرحمن رحمہ اللہ. نام و نسب نام عمرہ، والد کا نام عبد الرحمن، دادا کا نام سعد ہے. آپ کا تعلق انصار مدینہ سے ہیں. آپ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تربیت یافتہ ہیں اور آپ کا شمار اس وقت کی فقیہ عورتوں میں ہوتا ہے. آپ کے والد اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں اور آپ کے دادا متقدمین صحابہ میں سے ہیں. روایت حدیث، آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا وغیرہ سے روایت حدیث کیے. روایت حدیث میں انہوں نے خوب جد و جہد کیا، جس کی وجہ سے وہ بڑی محدثہ، عالمہ، فقیہ، ثقہ اور حجت بن گئی اور تابعین خواتین کی سردار ہو گئی. سے معلوم ہوا کہ عورتوں کو بھی حدیث، فقہ، اسی طریقے سے دینی علم حاصل کرنا چاہیے اور بڑی کام کی عورتیں ہوتی ہیں. ہمارے حضرت دامت برکاتہم العالیہ کئی مرتبہ بیان میں ارشاد فرماتے ہیں کہ عورتیں وہ بھی ہوئی ہیں جنہوں نے خانقاہی نظام بھی چلایا ہے. خیر القرون کی درزگاہیں قاضی اطہر صاحب مبارک پوری رحمت اللہ علیہ کی کتاب کے حوالے سے حضرت دامت برکاتہم بہت بیان فرماتے ہیں. اس لیے عورتوں میں بھی اس کا مزاج ہونا چاہیے. بعض علاقے اس مزاج میں بہت آگے ہیں اور بعض علاقے بالکل خشک ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے تدوین حدیث کے لیے جن حضرات کا انتخاب کیا تھا ان سے حضرت عمرہ کی احادیث کی اہمیت بیان کی تھی، کیونکہ علم حدیث میں جو مقام آپ کا تھا وہ کسی ہم عصر خاتون کا نہیں تھا. جس طرح آپ نے بہت سی صحابیات رضی اللہ تعالی عنہن سے حدیث روایت کیے، اسی طرح آپ سے قاضی ابوبکر بن حزم، امام زہری اور ابن زبیر اور یحیی ابن سعید رحمہم اللہ وغیرہم زبردست جبال العلم حضرات نے حدیث حاصل کیے. چنانچہ آپ کی مرویات بہت سی کتابوں میں موجود ہے. آپ کے سن وفات کے بارے میں اختلاف ہے. ایک قول یہ ہے کہ آپ کا انتقال سن ہجری 98 میں ہوا اور دوسرے قول کے مطابق آپ کی وفات سن ہجری 106 میں ہوئی. سیر اعلام النبلاء صفحہ 507 جلد 4. اللہ تعالیٰ ان احوال رفیہ جو ان پاکیزہ عورتوں میں تھے، ان سب سے ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو متصف فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابرین امت اور مجاہدین دین کی کارناموں کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.